Let's learn name of birds in English, Urdu and Arabic. تو انگلش میں اس کو برڈ، اردو میں پرندہ اور عربی میں طائر طائر کہتے ہیں. تو آئے ان کا نام سیکھتے ہیں. Let's learn name of birds in English, Urdu and Arabic. تو انگلش میں اس کو برڈ، اردو میں پرندہ اور عربی میں طائر طائر کہتے ہیں. تو آئے ان کا نام سیکھتے ہیں. پہلے ہے کرو. کرو انگلش میں کرو، اردو میں کوا کہتے ہیں اور عربی میں غراب غراب. ہیرون. آگے ہے ہوپ، ہدہد، اردو میں ہدہد اور عربی میں بھی اس کو ہدہد کہتے ہیں. آگے ہے بچوں نائنٹین گیل، نائنٹین گیل بلبل بلبل، اور عربی میں اس کو کہتے ہیں اندلیب اندلیب. آگے ہے اوسٹریچ، اوسٹریچ انگلش میں اور اردو میں شتر مرغ، اور عربی میں نعام نعام. جی ہری ہوپو ہد ہد، اور آگے نائٹ اینگل بلبل، اندلیب اوسٹریچ شتر مرغ نعام. نیکسٹ ہے جی اول الو، اول الو بوم بوم پیرٹ طوطا، الباباگا الباباگا. آگے ہے پارٹریج تیتر تیتر، اور عربی میں اس کو کہتے ہیں دراج دراج. اول الو بوما پیرٹ طوطا الباباگا پارٹریج تیتر دراج دراج. دوستو رپیٹ کر لیتے ہیں، اول الو بوما پیرٹ طوطا الباباگا پارٹریج تیتر دراج. پیکاک انگلش میں پیکاک، مور مور اردو میں، اور عربی میں الطاووس الطاووس. پیجن کبوتر انگلش میں، اور کبوتر اردو میں کہتے ہیں، عربی میں کہتے ہیں حمامہ حمامہ. اسی طرح ڈک انگلش میں، اور اردو میں اس کو کہتے ہیں بطخ بطخ، اور اس کو عربی میں کہتے ہیں باتا. پیکوک مور الطاووس پیجن کبوتر حمامہ ڈک بطخ ڈک انگلش میں بطخ، اردو میں اور عربی میں باتا.